बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे पाकिस्तानियों, कल 8 फरवरी 2024 है। कल का दिन कल का दिन पाकिस्तान का एक बहुत ही अहम दिन है इलेक्शन के हवाले से। कल पाकिस्तान में इलेक्शन है। ये पाकिस्तान की तारीख का दूसरा मोमेंट है कि जब पाकिस्तान एक एक बदलाव के पॉइंट पर है। इससे पहले 1971 में ये मौका आया था कि जब जब ये जो इस्टेब्लिशमेंट है, ये जो गैर कानूनी इख्तियार ले लिया गया है, जहाँ पर इदारे या अफराद पाकिस्तान के आइन से ज़्यादा मजबूत हो गए हैं, उस चीज़ को बदलने का वक्त है। और ये बदला जा सकता है सिर्फ़ और सिर्फ अवाम की ताकत के साथ। अवाम कल का दिन अवाम का एक इम्तिहान का दिन है। 1971 में शेख मुजीबुर रहमान ने पाकिस्तान को बदलने के लिए ये इकदाम उठाया था, लेकिन वो गलत डायरेक्शन में चला गया था। आज मेरा पाकिस्तान एक दफ़ा फिर उस दौराहे पे खड़ा है कि जब एक सच्चा और मुहिब्बे वतन लीडर इमरान खान अपनी कौम के लिए एक चट्टान बन के खड़ा हुआ है। पाकिस्तान के लिए हमने इस पाकिस्तान को मजबूत रखना है, मुत्तहिद रखना है, और इंशाअल्लाह ये मेरा पाकिस्तान कायम और दायम रहेगा। इस पाकिस्तान के लिए जब इमरान खान की हुकूमत ख़त्म की गई, लेकिन उससे पहले अगर आप देखें तो उस तनहा शख्स ने एक पार्टी खड़ी की और 22 साल की एक स्ट्रगल के बाद वो ईवान के इक़्तिदार तक पहुंचा और मुल्क का वज़ीर आज़म बना। 3.5 साल की हुकूमत के बाद उसकी हुकूमत को ख़त्म कर दिया गया। और ये जो प्लान सामने आ रहे हैं कि शायद ये उससे पहले हो गया होता, लेकिन पहले इसलिए नहीं हुआ कि मिडल में कोविड आ गया था और ये सिचुएशन थोड़ी सी कम्प्लेक्स हो गई थी। अपनी हुकूमत ख़त्म होने के बाद वो शख्स घर में बैठ नहीं गया, क्योंकि वो एक सियासतदान नहीं है, वो एक लीडर है। उसके ज़ाती मकासद नहीं है, वो कौम के लिए खड़ा हुआ है। अगर ज़ाती मकासद होते तो जिन लोगों ने हुकूमत ख़त्म किया वो उन्हीं के साथ कंप्रोमाइज़ करता। 2 साल 3 साल वो जाकर बाहर कहीं बैठ जाता और उसके बाद उन्हीं के साथ डील करता और फिर मुल्क में आकर दोबारा अपनी पार्टी को चला रहा होता। लेकिन उसने डील नहीं की, इसलिए कि वो एक लीडर है। उसने किसी किस्म का कोई कंप्रोमाइज़ नहीं किया। उसके बाद हुकूमत ख़त्म करने के बाद वो फिर अवाम में आ गया। उसने अवाम के सामने अपना मुकदमा रखा, उसने रैलीज़ की। इन्होंने उसकी रैलीज़ पर अटैक किए, उसको इवन के पूरी पब्लिक के सामने, पूरे लाइव कैमरास के सामने 3 अतराफ से उस पर हमला किया गया और गोलियां उसकी टांग में मारी गई। और पूरी तमाम लोगों ने देखा, और वो शख्स, वो एक्स प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, अपनी FIR दर्ज नहीं करवा सका। ये है हमारा निज़ाम, ये है वो सिस्टम कि जिसको वो बदलने के लिए वो शख्स खड़ा हुआ है। अगर एक एक्स प्राइम मिनिस्टर, अगर वो अपना एक FIR, जो कि हर पाकिस्तानी का एक बुनियादी, एक बेसिक राइट है, अगर वो नहीं कर सकता, तो फिर आप और मैं, फिर हम कहाँ पर खड़े हैं? फिर क्या नहीं किया गया? फिर 9 मई का जो एक ड्रामा रचाया गया और उससे नेक्स्ट डे तमाम लोगों को, पार्टी के जितने भी मुतहरिक कारकुन थे, उनको पकड़ के जेलों में डाल दिया गया, उन पर इल्ज़ामात लगाए गए। और आपको पता है कि पाकिस्तान में तो अब ये चल रहा है जी कि ये इतने, पुलिस कहती है कि इतने पैसे दें, अगर नहीं देंगे तो आपको 9 मई के मुकदमे में अंदर कर देंगे। ये तमाम ये जो ड्रामे रचाए गए हैं, सियासतदानों को पकड़ पकड़ कर उनके बिजनेसेस ख़त्म किए गए, उनको जेलों में डाला गया। जिसने प्रेस कॉन्फ्रेंस की वो अपने घर चला गया, जिसने प्रेस कॉन्फ्रेंस करने से इनकार किया वो जेलों में पड़े हुए हैं। किसी ने पार्टी से वफादारियाँ तब्दील कर ली, कोई खामोश हो गया, लेकिन ये वाहिद इमरान खान है कि जो अभी तक अपने मौक़िफ़ पर डटा हुआ है। अपना सब कुछ लुटा देने के बाद, जब इन्होंने देखा कि ये अब किसी सूरत भी हमारे काबू में नहीं आ रहा, तो ये धमकाते धमकाते उसकी फैमिली तक पहुंच गए हैं। पाकिस्तान की तारीख में इतना निचला लेवल कभी नहीं गया कि हम
کسی شخص کی ذاتی زندگی تک پہنچ جائیں اور اس کی ذاتی زندگی کو ہم تباہ کر دیں. عدالتوں میں اس کی بیوی کو کیسز میں بلایا گیا اور اب جیل میں پہنچا دیا گیا ہے. اور یہ جو ابھی کیس جس میں کہ شرعی طور پر کہ جی آپ نے یہ کیا اور وہ کیا ہے، ہم کہاں پر پہنچ چکے ہیں. لیکن اس کے باوجود وہ کپتان وہ ڈٹ کے کھڑا ہوا ہے. تو آج اس کو سب سے بڑی جو سب سے بڑی امید ہے وہ صرف اور صرف پاکستان کے عوام سے ہے. اور یہ صرف پاکستان کی عوام ہے کہ جو اس پورے نظام کو اس کو تبدیل کر سکتی ہے. وہ صرف اور صرف پاکستان کی عوام ہے. آپ دیکھ لیں الیکشن، لوگوں کو الیکشن میں پی ٹی آئی کی طرف سے کھڑا نہیں ہونے دیا گیا. جو کھڑے ہوئے ان کو پکڑ لیا گیا، ان کے کاغذات چھین لیے گئے، ان کے جو تجویز کنندگان ہیں اور جو تائید کنندہ ہیں ان کو پکڑ لیا گیا. یہ پاکستان کی تاریخ میں کب ہوا ہے؟ لیکن بیسیکلی عمران خان کو کمزور کرنا تھا، اس کو توڑنا تھا. ہی از اے لیڈر، آپ کبھی بھی اس کو نہیں توڑ سکتے. اور اب جس لیول پر آپ پہنچ گئے ہیں وہ بالکل ایک ایکسٹرا ڈاؤن لیول ہے، پھر بھی آپ اس کو نہیں توڑ سکے. تو یہ آپ مان لیں کہ وہ آپ سے بہت اوپر کی چیز ہے. وہ بہت اوپر کی چیز ہے. اس کو اللہ نے ایک لیڈر بنایا ہے. اس کا دماغ ایک لیڈر والا دماغ ہے. وہ سیاست دان نہیں ہے. وہ اگر پولیٹیکل لیڈر ہوتا تو اس کو وہ کب کا اپنے مفادات کو دیکھتا کہ اوکے میں 2-3 سال خاموشی سے بیٹھ جاؤں پھر حکومت مجھے مل جائے گی. لیکن وہ نظام بدلنے کے لیے آیا ہے. وہ نظام کہ جس نے پاکستان کو آج اس مقام پر لا کھڑا کیا ہے. آپ پاکستان کے ساتھ انڈیا ہے، بنگلہ دیش ہے، ان ممالک کو دیکھیں تو ان کا جو پولیٹیکل سسٹم ہے وہ مور اور لیس پاکستان کی طرح ہے. دیر از نو ڈفرنس. تھوڑا بہت ہوگا، لیکن اس کے باوجود انڈیا کی جو اکانومی ہے وہ یو کے کی اکانومی کو کراس کر چکی ہے. جو بنگلہ دیش کا جو کپڑے کا ایکسپورٹ ہے وہ چائنا کو کراس کر، صرف کپڑے کا ٹیکسٹائل ایکسپورٹ جو ہیں وہ چائنا کو کراس کر چکی ہیں. ہم کہاں پر کھڑے ہیں؟ ہر سال 2 سال بعد آئی ایم ایف کے در پر ہم اپنا کشکول لیے کھڑے ہوتے ہیں. اور آئندہ بھی یہی ہوگا. اگر کل آپ نہیں نکلیں گے، کل آپ کا دن ہے. اگر آپ کل نکلتے ہیں، اگر آپ اس نظام کو چیلنج کرتے ہیں، یہ سارا زور اسی لیے لگایا جا رہا ہے کہ پہلے تو عمران خان کی پارٹی کو ختم کیا جائے، پھر لوگوں کو اتنا ڈی مرال کیا جائے کہ وہ کھڑے نہ ہو سکیں. اور جو کھڑے ہوں کہ جی عوام نہیں آئے گی، عوام کو ڈرایا جا رہا ہے تھانوں سے. وہ لوگ کہ جو آئین اور قانون کی روح سے آپ کے خدمت گزار ہونے چاہیے، جو آپ کی سیکیورٹی کے لیے ہونے چاہیے، وہ لوگ آپ پر حملہ آور ہیں. تو ان کو یہ میری سرزمین، یہ اس پر آئین اور قانون جو ہے وہ جنگل کا نافذ ہو چکا ہے. اور اس جنگل کے قانون کو اگر کوئی تبدیل کر سکتا ہے تو وہ صرف اور صرف آپ ہیں. اور یہ آپ صرف اور صرف اپنے ووٹ سے کر سکتے ہیں. آپ نے جا کر کل آپ نے ہر صورت میں اپنا ووٹ پول کرنا ہے. یہ آپ کو ڈرائیں گے، دھمکائیں گے، روکیں گے. لیکن میں آپ سے یہ کہتا ہوں کہ وہ قیدی نمبر 804 کہ جو اڈیالہ جیل میں بیٹھا ہے، وہ اس وقت پوری امید کے ساتھ یہ انتظار کیے بیٹھا ہے کہ میری قوم نکلے گی اور کل میری قوم ایک بہت بڑے والیوم میں نکلے گی اور اس پورے نظام کو تبدیل کرے گی. جیسے بھی ہو کوئی بھی ایکسکیوز بنائیں، لیکن جائیں اور اپنا ووٹ کاسٹ کریں اور اپنے ووٹ سے اس نظام کو بدلنے کی اپنی طرف سے پوری کوشش کریں. کامیابی اور ناکامی صرف میرے اللہ کے ہاتھ میں ہے. ہمارے ہاتھ میں صرف کوشش ہے. جو جتنا کر سکتا ہے وہ اتنا ضرور کرے، تاکہ کل جب ہم جواب دہ ہوں تو ہم اپنا جواب دے سکیں کہ میں نے اس نظام کو بدلنے کے لیے، اس جنگل کے قانون کو ختم کرنے کے لیے، تمام اداروں کو، تمام افراد کو ملک سے مضبوط نہ ہونے کے لیے، جہاں پر ادارے کمزور ہو گئے ہیں، افراد مضبوط ہو گئے ہیں، اس تمام سسٹم کو آئین کے شکنجے میں لانے کے لیے، آئین کے دائرے میں لانے کے لیے مجھے ضروری ہے کہ آپ کل اپنا ووٹ ہر صورت پول کریں. انشاءاللہ
پاکستان بدلے گا اور انشاءاللہ پاکستان کی قوم عمران خان کو جیل کی سلاخوں سے باہر لائے گی. یہ ہمارا عزم ہے, یہ ہمارا حوصلہ ہے, اور ہم انشاءاللہ اس کے ساتھ ڈٹے رہیں گے. اور آپ سے یہ اپیل ہے کہ آپ نے خود اور اپنے تمام گھر والوں کو, اپنے رشتہ داروں کو, اپنے دوستوں کو, اپنے جاننے والوں کو موٹیویٹ کرنا ہے. اور الیکشن کل آپ نے اپنے لے کر جانا ہے ان کو, جیسے بھی ہو اپنا ووٹ ان کا پول کرنا ہے اور ووٹ پول کرانا ہے. اللہ تعالی ہم سب کا حامی ناصر ہو. کا بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد.